نواز تمام عاشقوں کی حاضری قبول فرمائے بس اب اندر جا کر کے یہ چادر حضور کی بارگاہ میں عاشقوں کی جانب سے پیش کریں گے دعا کریں گے سب کے لیے یہ غلام ضمیر احمد بنگلور سے حضور کی خدمت میں یہ تحفہ پیش کرنے آئے ہیں مولا ان کے تحفے کو قبول فرمائے اور جتنے عاشق غریب نواز کے جو ہمارے ذریعے تحفے پیش کرتے ہیں مولا ان سب کی حاضری قبول فرمائے